क्योंकि जब इन्होंने प्लाट बेचे थे तो उसके प्लाट आप देखते होंगे कि एडवर्टाइजमेंट अगर 10 मिनट की होती है सिटी हाउसिंग की, तो उस 10 मिनट में से 2 सेकंड भी ये प्लाट नहीं दिखाते। ये दिखाते हैं जी इधर रेस्टोरेंट है, जिम है, स्कूल है, एक हेलो जी रेस्टोरेंट है, जिम है और हॉस्पिटल है और बहुत सी ऐसी चीजें हैं। ये सारा जो जोर है गाइस कैसे हो, वेलकम बैक टू न्यू एंड अदर व्लॉग। आज जो है ना मस्जिद में एहतजाज है यार कब्रिस्तान के बारे में। मेरा एक दोस्त था और जो बेचारा फोट हो गया था फ्लाइट के एक्सीडेंट की वजह से, मैं उसका नाम नहीं भूलूंगा यार, बड़ा अफसोस हुआ था। तो यहाँ पे कब्रिस्तान ही असल बात है सिटी हाउसिंग में, उसी के बारे में एहतजाज है। ऑफिस के बाहर तक जाएंगे और कर्नल जहाँ बैठा होता है उसको सीधा करना भाई कब्रिस्तान बना दे। मरने के बाद भी बंदे को जीना है सही। यार अब देखते हैं यार क्या सीन होते हैं और आपके साथ साथ दिखाते हैं सारा कुछ। अभी ये देखिए जुम्मा पढ़ने आया, इसके बाद हमने जाना है एहतजाज पे। ये सारे क्या कर रहे हैं चलो अभी जुम्मा पढ़ते हैं, फिर उसके बाद आपसे मिलते हैं। ये भी बैनर है भाई, वहाँ पे उस साइड पे भी है। ये सारी अभी वाम निकल रही है तो चलते हैं उस साइड पे। कब्रिस्तान की 4 दीवारी हमें बना के देते हैं या नहीं? जो नीचा 8-9 फुट कब्रिस्तान नीचे है वो उसको हमवार करके देते हैं या नहीं? वहाँ माली का, चौकीदार का, सिक्योरिटी का, बिजली का और पानी का इंतज़ाम करते हैं कि नहीं करते? इसके अलावा जो रास्ता है बिल्कुल नामवार है, उसके लिए मकसद है कि हमें ज़रूरत है कि हम बारहा हमने मीटिंग उनके साथ की है लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। जिस दिन शाह साहब के बेटे का इंतकाल हुआ मैंने उनको वार्निंग दी थी कि 3 दिन तक अगर आपने काम शुरू ना किया तो हम एहतजाज में जाएंगे। तो इसके लिए तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि अभी नमाज के बाद हमने दफ्तर जाना है, तमाम दोस्त वहाँ हमारा बिल्कुल पुरअमन होगा, किसी ने कोई वायलेशन नहीं करनी, हमने बिल्कुल पुरअमन होकर उनसे बात करनी है। हमारा मुतालबा बिल्कुल जायज़ है और कब्रिस्तान हम सब की मंजिल है, उसके लिए हमने इंतज़ाम करना है। अगर हमने नमाज़ पढ़नी है, अगर हमने नमाज़ पढ़ी है तो हमने कब्र में जाना है और कब्र का इंतज़ाम हमारे पर फ़र्ज़ है और हमें इसके लिए मकसद है कि आपका ताउन चाहिए। कोई ऐसी बात नहीं होगी, बिल्कुल हमने पुरअमन जाना है और उनसे बात करनी है। भाई लोग आटा शो चल चुका है, मजाक कर रहा हूँ कब्रिस्तान यार। ओ भाई स्पीडा मार रहे हैं, आयो आयो सारे भाई आप चेक करो। आप सबसे आगे हमारी गाड़ी है, पूरा जुलूस आ रहा है। ये देखो आगे भी गाड़ियाँ आ रही हैं। ये ऑफिस आ चुका है, देखो ऑफिस आ गया। ये देखो ये निज़ाम है इधर का, ऑफिस आ गया है। यहाँ पे बंदे इकट्ठे होते हैं, आपको दिखाते हैं। ये देखो भाई बंदे आ चुके हैं। फोन कर रहे थे, सूचना मंगा कह रहे नहीं सोन यार, तुम लोगों को मजाक लग रहा है कब्रिस्तान के बारे में। पकड़ के चिन्ने मारनी। अभी तू क्या कह रहा है? ये देखो सही जुलूस है, पता है। ये देखो अब सही जुलूस आया भाई, डालो वे छोटे जो है पीछे लाइन ही लग गई। हाँ तू अब आया, मैं कब गया हूँ हम लोग के साथ जी वाले भी हम चिज्जी खाइए। आयो चिज्जी खाइए, चिज्जी ओए ओए चिज्जी खाने दो, चिज्जी खाने दो, चिज्जी ओए चिज्जी दे। उसके बाद ये भाई देखो निदाम हो चुका है बहुत ही लेवल का सिटी वालों ने।
سپورٹ دکھایا ہم لوگوں کو آئے ہیں. یہ دیکھو میں تو اوپر سے بنا رہا ہوں, دور جا کے اتنا بندہ آ چکا ہے. آغاز میں پاس کروں گا جمیل صاحب کو. ان کے بیٹے فوت ہوئے ہیں جو کھڑے ہیں ساتھ, جنہوں نے سر پہ وائٹ کلر کا دوپٹہ باندھا ہوا ہے. نیچے دیکھ کھونے کا جو ہوتا ہے اس کو اس میں ڈال کے لے کے گیا رکھے تو نہ دو ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. صاحب سے درخواست ہے کہ سینٹرل ویلفیئر سوسائٹی محمد نعیم اقبال بٹ صاحب کی قیادت میں احتجاجی ریلی جس کا قیام کیا گیا ہے, اس کا ایک ہی ایجنڈا ہے قبرستان کی تعمیر نو. کچھ لوگ جو ہے نا اس میں غلط فہمی کا شکار ہیں کہ قبرستان دور بن گیا, نزدیک بن گیا. ہم اس پہ تو آ ہی نہیں رہے. انہوں نے جگہ دے دی لیکن ایک اوپن ایریا ہمیں وہ پرووائڈ کر دیا, لیکن وہاں نہ تو کوئی چار دیواری ہے, نہ کوئی جنازگاہ ہے, نہ کوئی وضو کا انتظام ہے. صرف ایک کھلی جگہ ہے, نہ وہاں کوئی سیکورٹی کا انتظام ہے. چاہے اگر کوئی وہاں اپنی میتوں کو دفنا کے آئیں تو بے شک کوئی جانور لے جائے, کچھ ہو جائے, ان کو کوئی فکر نہیں ہے. یہ اسی حوالے سے آج کی احتجاجی ریلی کا انعقاد کیا گیا تھا. بار بار ان آفس والوں کو بار بار ریمائنڈر کروایا گیا, ہر میٹنگ میں ان سے احتجاج کیا گیا کہ اس حوالے سے قبرستان کے حوالے سے کچھ غور و فکر کریں, لیکن انہوں نے ہماری ایک نہ سنی. آج الحمدللہ اللہ کا شکر, ابھی تو یہ جو ہے نا یہ چھوٹا سا اجتماع ہوا ہے, تھوڑے دوست اکٹھے ہوئے ہیں, تو انہوں نے ایک سوشل میڈیا پہ وہ اپلوڈ کر دی کہ پیمائشیں شروع ہو گئی ہیں, اینٹیں چلی گئی ہیں, نشان لگا دیے گئے ہیں, لیکن یہ ہونا کچھ بھی نہیں ہے جتنی دیر انہوں نے ہمیں کوئی وعدہ نہ کیا ہمارے ساتھ. آج تو یہ پھر وعدہ نہ کیا, ہاں ایک دفعہ پھر ہمیں وعدہ یہ کریں گے کہ بھئی ہم یہ فلاں تاریخ تک یہ اس کو مکمل کریں گے. ہمیں جو ہے نا یہ ڈیڈ لائن دینی پڑے گی ان کو کہ یہ کتنے ٹائم میں اس کو جو ہے نا مکمل کریں گے. اس کو ہم تسلیم نہیں کرتے. جب یہ ہمارا کام ہو جائے. بہرحال یہ جیسی ہمارے کچھ لوگ جو ہے نا اس حوالے سے اکٹھے ہوئے ہیں, باقاعدہ طور پہ محمد نعیم اقبال بٹ صاحب کو جو ہے نا دعوت دیتا ہوں تاکہ وہ اس کے اوپر اپنی روشنی ڈالیں. فیصل صاحب ہمارے جو ہے نا اس وقت, اچھا فیصل صاحب کھڑے ہیں ہمارے سینئر نائب صدر ریزیڈینشیل ویلفیئر سوسائٹی. ان سے گزارش ہے کہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. چلو جی ہمارا مقصد کوئی لڑائی محمد نعیم اقبال بٹ صاحب زندہ باد, محمد نعیم اقبال بٹ صاحب زندہ باد. اندر چلو جی. انہوں نے ایسے نہیں مانا, لاتوں کی بہت باتوں سے نہیں مانتے. کچھ رہائشی ایسے ہیں جن کو نہیں پتا کہ پہلے پچھلے سالوں میں کیا ہوتا رہا. تھوڑا سا ان کو ایک پیچھے سے کوئی گائیڈ لائن میں دے دیتا ہوں کہ شروع دن سے 5-6 سال سے ہم لوگ ان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں کہ ہمیں جو بنیادی ضروریات ہیں کسی بھی کالونی کی, یا جس کی یہ ایڈورٹائزمنٹ پورے ملک میں اور ملک سے باہر بھی کرتے ہیں, وہ ساری چیزیں ہمیں دی جائیں. وہ ہمارا حق ہے, کیونکہ جب انہوں نے پلاٹ بیچے تھے تو اس کے پلاٹ آپ دیکھتے ہوں گے کہ ایڈورٹائزمنٹ اگر 10 منٹ کی ہوتی ہے سٹی ہاؤسنگ کی, تو اس 10 منٹ میں سے 2 سیکنڈ بھی یہ پلاٹ نہیں دکھاتے. یہ دکھاتے ہیں جی ادھر ریسٹورنٹ ہے, جم ہے, اسکول ہے, ایک ہیلو جی ریسٹورنٹ ہے, جم ہے اور ہاسپٹل ہے اور بہت سی ایسی چیزیں ہیں. یہ سارا جو زور ہے سارا ان چیزوں پہ دیتے ہیں, جس کو دیکھ کے لوگ یہاں پہ پلاٹ لیتے ہیں. پلاٹ کو ہم نے لے لیا, لیکن بقایا چیزیں جو انہوں نے ہمیں دینی تھی وہ آج تک یہ نہیں دے سکے. ان سے 20 بار ہماری میٹنگز ہوئی ہیں جن میں اچھے اور برے لہجے میں بھی تبادلہ خیال ہوا ہے, لیکن ان پہ کوئی اثر نہیں ہوا. اب آتا ہوں میں قبرستان کی طرف. قبرستان کی جو زمین انہوں نے ہمیں دی تھی, ہمارے بہت زیادہ احتجاج کے بعد ہم نے اس پہ صبر شکر کیا کہ چلیں ٹھیک ہے زمین دے دی ہے, اب اس پہ پراپر جس طرح کا قبرستان ہونا چاہیے سٹی ہاؤسنگ کا, جو ہمارا حق ہے, جنازگاہ اور تمام چیزیں وہاں پہ موجود ہوں, وہ آج تک یہ نہ دے سکے. انہوں نے ایک سنگل اینٹ کی 4 دیواری وہاں پہ کرائی تھی کچھ سال پہلے, لیکن کیونکہ وہ خانہ پوری تھی وہ وقت کے ساتھ وہ 4 دیواری گر گئی. اور اب ادھر کے حالات یہ ہیں کہ ہمارا دل خون کے آنسو روتا ہے.
लोग क्या करें, हम लोग, मैं हूं, मेरे वालिद साहब हैं, मेरे भाई हैं, भट्ट साहब की पूरी फैमिली, और भी लोग जो अपना शहर से सब कुछ बेच बाज के यहाँ पे आके आबाद हुए हैं, जब उनका कोई प्यारा फोत होता है, वो एक तो उन पे अजियत ये होती है कि जो फोतगी वाला घर है वो टेंशन, दूसरा उनको अब ये मसला पड़ जाता है कि इस लाश को किधर लेके जाएं। जैसा कि बाली में ये शाह साहब का बेट रोबी शाह, अल्लाह ताला उसको जन्नत में जगह दे, उसका इंतकाल हुआ है। तो अब यकीन करें कि 2 बंदे फिरते रहे, कमालपुर वालों से भी उन्होंने बात की, पर किसी ने उनको वहाँ पे दफन करने की इजाज़त नहीं दी। वो बेचारों ने दुखी दिल के साथ यहाँ पे बेटे को दफन किया। उस दिन से यानी 3-4 दिन इस बात को हो गए, हमने अब ये ठान ली है कि अब इनके हीले बहानों से हमने मुतासर नहीं होना, इनसे प्रॉपर एक डेडलाइन लेनी है कि हाँ जी काम करना है या नहीं करना। अगर ये हमारे मुतालबा नहीं, हमारे हक हमें देने में अभी भी नाकाम हुए तो इंशाअल्लाह दोस्तों से मशवरा करके इनके सही तरीके इनका सदेबाब किया जाएगा। वो सोचा जाएगा कि इनसे किस तरह अब अपनी बातें मनवाई जाएं, क्योंकि ये मीटिंग से मानने वाले नहीं हैं। बकाया बात नईम इकबाल साहब से मैं गुजारिश करता हूँ जी, आप करें। अस्सलाम वालेकुम। ये तमाम बातें मीडिया नहीं चलाता, अब मीडिया, ये तमाम बातें हमने खुद करना है जो इधर करना है। तमाम बातें जो फैसल भाई ने की हैं बिल्कुल सही हैं। ये लोग, इन्होंने हमारे साथ बहुत ज़्यादती की है। ये जब कॉलोनी बनी है 2015 में, उस वक़्त इन्होंने कागज़ों में कब्रिस्तान दिखाया। उस कब्रिस्तान में इन्होंने, उसके बाद वो पहले तो वो कब्रिस्तान बेचा। ये डी ब्लॉक है, यहाँ पे डी ब्लॉक नहीं था पहले नक्शे में। इन लोगों ने चालाकी ये की कि इन्होंने नक्शा हमें और दिखाया, और उसके बाद जो साइड पे जगह थी वो और थी, जिसकी वजह से डी ब्लॉक में अभी तक कोई डेवलपमेंट का काम नहीं हो सका। वहाँ सुई गैस के पाइप नहीं डाल सके। इन्होंने वो कब्रिस्तान पहले वो बेचा, उसके बाद जब हमने ज़्यादा मुतालबा किया तो इन्होंने फिर वहाँ पे जगह दे दी है। लेकिन वो जगह जो है वो आप साथी अगर गए हैं तो आपको पता है कि वो कम से कम 10 फुट नीचे है। वो तमाम जगह वहाँ से वो लोग भट्टों वालों ने मिट्टी निकाल के बेच दी है, और वो बहुत गहरी जगह है। ना वहाँ पे कोई प्रॉपर 4 दीवारी है, ना किसी और चीज़ का इंतज़ाम है, ना वहाँ पे कोई जनाज़गाह है, ना कोई वहाँ पानी का बंदोबस्त है कि अगर कोई कब्र बनानी है उसके लिए पानी का बंदोबस्त चाहिए, बिजली का बंदोबस्त चाहिए, कोई भी नहीं है। इन्होंने ये, जब तक हम लोग इनके साथ सख्ती से पेश नहीं आएंगे, इन्होंने हमारी बात नहीं मानी। पहले भी जब हमने एहतजाज किया था तो इन्होंने एक वक्ती तौर पे 4 दीवारी बना दी थी, और हमने उस वक्त भी ने कहा था, मैंने खुद कहा था इनको, भट्ट साहब ने भी कहा था कि जनाब ये 4 दीवारी यहाँ नहीं चलेगी। लेकिन ये लोग नहीं बात है, इन्होंने फिर भी वो काम किया। और एक और मज़े की बात जो मैं पहले भी दोस्तों को बताता हूँ, जब हमने इनसे एहतजाज किया शुरू में, तो इनके जो यहाँ पे हेड हैं कर्नल अख्तर साहब, वो अंदर बैठे होंगे, मेरी बात सुन रहे होंगे। उन्होंने कहा जनाब हम आपको ऐसा कब्रिस्तान देंगे कि आपका मरने को दिल करेगा। मैंने कहा जी ये तो बड़ी अच्छी बात है कि आप हमें ऐसा कब्रिस्तान दें। और यकीन करें, अब वहाँ जब जाते हैं तो वहाँ तो बस कहते हैं कि अल्लाह ताला हमें यहाँ नहीं लेके, अल्लाह ताला हमें यहाँ ना लेके आए। मैंने तो अपने बच्चों से कह दिया है कि भाई मुझे इस कब्रिस्तान में ना दफनाना। ये लोग, इन लोगों ने नहीं बात आना। ये जब तक हम लोग सारे मुश्तरका यक आवाज़ ये इनसे बात नहीं करेंगे, इन लोगों ने हमारा कोई मुतालबा नहीं माना। अब इन्होंने आज क्या किया है, आज इन्होंने वक्ती तौर पे एक जो है वो चूने से लाइनें लगा दी हैं, डब खड़ाबा और बना के चूने से लाइनें लगा दी हैं, 2 सर्वे वाले बंदे खड़े कर दिए हैं। वो भी सिर्फ इसलिए कि इनको पता लग गया था कि रिहाई जो हैं वो इकट्ठे होकर यहाँ पे आ रहे हैं। तो हम इस तरह के किसी बहलावे में, किसी दिखावे में नहीं आएंगे, और हमारा एक ही मुतालबा है कि कब्रिस्तान को प्रॉपर तरीके से तामीर किया जाए, जिस पे हम तमाम रह जो हैं वो मुतमिन हों। जी थैंक यू। ये है कि यहाँ कोई भी छोटी से छोटी बात, ये बड़ी से बड़ी बात मनवाने के लिए हमें चीखना पड़ता है, हमें एहतजाज में जाना पड़ता है, हमें इनके साथ बेशुमार मीटिंगें करनी पड़ती हैं। और मीटिंगों के आखिर में यही कहते हैं कि हमारे हाथ बंधे हुए हैं, हम कुछ भी नहीं कर सकते, हमारे पास जो है वसाइल नहीं है, हमारे पास पैसे नहीं है। अब इसके बाद कोई बात रह नहीं जाती। जब आप एक चीज़ लेने जाते हैं और वो अगला कह देता है कि मेरे पास बनाने के लिए पैसे नहीं है,
تو اس کے بعد احتجاج کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ رہا نہیں جاتا. عرض یہ ہے رشتوں کا معاملہ تھا, ہم رو رو کے ہم احتجاج کر کے مر گئے. اس کے بعد انہوں نے جب مقصد ہے کہ ان کا دل کیا اس وقت انہوں نے یہ کام کیا. سیکورٹی کا معاملہ ہو, روز یہاں چوریاں ہو رہی ہیں, ڈکیتیاں ہو رہی ہیں. اس کے علاوہ جو ایک اہم بات جو شاہ صاحب کے اجازت سے میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ایس او پیز پر عمل درآمد نہیں ہو رہا. یہ بہت حساس چیز ہے جو آج تک ابھی ڈسکس نہیں ہو رہی. ابھی ہم ان کے ساتھ یہ رعایت کر رہے ہیں کہ ہم وہ ایس او پیز بات نہیں کر رہے. یہ جو کنٹینر کھڑا تھا یہ ایس او پیز کے بغیر کھڑا تھا, اور یہ حادثہ نہیں تھا, یہ ایکسیڈنٹ تھا, اور ان کی غفلت کی وجہ سے ہوا ہے. ان کی غفلت کی وجہ سے بارہا میں نے ان کو کہا ہے کہ جو رات کو یہ کنٹینر چلتے ہیں, ٹریکٹر چلتے ہیں, ان کے کسی کے اوپر کسی کے پیچھے جو ہے لائٹ نہیں ہے. اور پہلے بھی ایک حادثہ ہوا تھا جس میں ایک بچہ جو ہے اپنی جان کی بازی ہار گیا تھا, اور یہ دوسرا واقعہ ہے, اور تیسرا بچہ جو ہے شدید زخمی ہے. تو ایس او پیز پر عمل درآمد ان کی ذمہ داری ہے, اور یہ جو واقعہ ہوا ہے اس کی ذمہ داری بھی ان پر عائد ہوتی ہے. لیکن چونکہ شاہ صاحب نے مجھے منع کیا ہے کہ میں اس پر بات نہ کروں, تو میں صرف ان کو وارننگ دیتا ہوں کہ اگر یہ رائے راست پر نہ آئے تو ہمارے پاس دوسرا قانونی راستہ بھی ہے. جو ایس او پیز کی خلاف ورزی ہوئی ہے اور یہ بچہ اپنی جان سے گیا ہے, تو اس پر بھی بات ہو سکتی ہے کل کو. لیکن ہم اصلاح پسند بندے ہیں, ہم اس کے مسئلے کے حل کی طرف آتے ہیں. ساری چیزیں دیکھیں, بہت سے مسائل ہیں. مقصد اسکول ہے, میڈیکل فیسلٹیز نہیں ہیں, ایمبولینس نہیں ہے, پینے کا پانی نہیں ہے, بجلی کا مسئلہ ہے, اور دوسرے سیوریج کا مسئلہ ہے, سوئی گیس ہمیں مہنگی مل رہی ہے. ہمارا تو جینا جو ہے اجیرن ہو گیا یہاں پر. بہت سارے لوگ, یہ قمر صاحب ہمارے ساتھی ہیں, انہی حالات کی وجہ سے وہ یہاں سے نقل مکانی کر چکے ہیں. شاہ صاحب کے بیٹے کی فوتی پر میں نے ان کو 3 دن کی وارننگ دی تھی کہ اگر آپ نے 3 دن میں قبرستان کا کام نہ کیا تو پھر ہم اس کے بارے میں اپنے احتجاج بھی ریکارڈ کروائیں گے. سیکورٹی چارجز جو ہم دیتے ہیں اس پر بھی ہم غور کریں گے. اور دوسری جو بھی باتیں ہیں, انہوں نے قدر صاحب نے مجھے جواب دیا کہ آپ چیئرمین کو درخواست دے دیں. بھائی درخواست اس چیز کی ہوتی ہے, جو ریکویسٹ ہوتی ہے, یہ ہمارا حق ہے, اس کے لیے ہم نے پیسے دیے ہیں, یہ ہم خیرات نہیں مانگ رہے, یہ ہمارا حق ہے, اس کے لیے ہم نے پیمنٹ کی ہے. تو خدارہ رہائشی جو ہے تھوڑا سا مقصد ہے کہ ہمارا ساتھ دیں اس سلسلے میں. انشاءاللہ تعالی ہر چیز ہوگی. ان کا جواب یہ ہے کہ انویسٹمنٹ نہیں ہے, ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. تو پیسے فنڈ نہیں ہیں سر. اگر فنڈ نہیں ہیں تو اس کا کیا حال ہے؟ کرنل صاحب نے مجھے کہا کہ اگر آپ کہتے ہیں تو ہم چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. میں نے کہا اگر آپ کے چھوڑنے سے مسئلہ حل ہوتا ہے تو بالکل آپ چھوڑ جائیں. آپ کے ہونے نہ ہونے کا ہمیں فائدہ ہونا چاہیے. آپ پیسے لے کے یہاں خدمت کر رہے ہیں, اور ہم بغیر پیسے کے یہاں خدمت کر رہے ہیں. تو عرض یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس اس کا حل نہیں ہے, ہم نے تو ان کو یہ بھی کہا کہ جو معاوضہ کا قصور ہوتا ہے تو ملٹری کی قیمت آتی ہے, تو یہ نہ ہو کہ یہ عوام, یہ ہمارے رہائشی جو ہیں اس مقصد کے دفتر کو بند کر دیں اور آپ کا وہ حال کریں جو ملٹری دل کا ہوتا ہے. تو عرض یہ ہے مسئلے کے حل کی طرف آتے ہیں ہم. اور اگر انہوں نے تعمیر شروع کی ہے تو ان کو جب میں نے 3 دن کا ٹائم دیا تھا تو انہوں نے مجھے اعتماد میں کیوں نہیں لیا. آج تک مجھے اس سے بے خبر رکھا گیا کہ کیا, اور مجھے پتا ہے کہ یہ صرف وہ کہتے ہیں نا گونگلوں میں مٹی ہٹانے والی بات ہے, کوئی کام نہیں ہوتا. ہمارے آپ مطالبات سن لیں, اگر آپ کی تائید ہے تو آپ اس کو مقصد ہے یہ ہم ریزولوشن یہاں پاس کرتے ہیں. سب سے پہلے 4 دیواری وہاں ہونی چاہیے, پورے قبرستان کی 4 دیواری ہو جائے. کیا آپ اگری ہیں اس سے؟ وہاں پراپر سیکورٹی اللہ صابرین, یعنی کہ اللہ تعالیٰ کس کے ساتھ ہے؟ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. تو میں یقین سے کہتا ہوں کہ جس شاہ صاحب نے جس صبر کا مظاہرہ کیا ہے اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہے, اور ہم بھی ان کے ساتھ ہیں. اور اللہ تعالیٰ اس بچے کی وسیلے سے ہم سب کو معاف کر دے, ہمارے گناہ صغیرہ معاف کر دے. یا اللہ ہمارے کاروبار میں برکت عطا فرما. یا اللہ بڑوں کا ادب کرنے والا سکھا دے. یا اللہ چھوٹوں پر شفقت کرنے والا سکھا دے. یا اللہ جو گناہ میں مبتلا ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے سمیت ان کو اس سے نجات عطا فرما. یا اللہ ہم سب کو معاف کر دے. یا اللہ ہمارے خاندانوں کو معاف کر دے. یا اللہ ہم یہاں امن سے
अमन से रहने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह कर्नल साहब को, पीडी साहब को और मेजर साहब को भी तौफीक दे, वो इंसानियत की कदर करें, इंसानियत की खिदमत करें, और जो हमारा हक है, हम इनसे भीख नहीं मांग रहे, हम इनसे ज़कात नहीं मांग रहे, हम इनसे सदका नहीं मांग रहे, हम इनसे कोई और मरहाब नहीं मांग रहे, जिसके लिए हमने पे किया है वो हमें हमारा हक दे दें, और अपनी ज़िंदगी, अपने हाल, अपना मुस्तकबल, ये दुनिया भी और वो दुनिया भी अपनी सवारी। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। इधर मैच जो है ना स्लोक गेम पे, तो पसंद है तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करो। घर हम लोग आ चुके थे सारे, तो यार आप लोग भी मेरे दोस्त के लिए दुआ करो जो फोत हो गया। अल्लाह हाफिज़।